بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد السلام عليكم ناظرين آپ میرا یوٹیوب چینل دیکھ رہے ہیں میں ہوں محمد سجاد مسجد کی فضیلت احادیث کی روشنی میں جو شخص اللہ کی رضا کے لیے مسجد بنائے تو اللہ اس کا گھر جنت میں بنائے گا رات کی تاریکیوں میں مساجد کی طرف کثرت سے جانے والوں کو قیامت کے دن مکمل نور کے حصول کی خوشخبری دے دو سبحان اللہ ترمذی ابو داؤد ابن ماجہ تمہارا مسجد طرف جانا اور گھر کی طرف لوٹنا ثواب میں برابر ہے سبحان اللہ جو شخص مسجد سے پیار کرتا ہے تو اللہ اس سے پیار کرتا ہے آبادیوں میں رب کو پیاری جگہ مسجدیں ہیں اور بہترین جگہ وہاں کے بازار مسلم شریف مسجد ہر متقی کا گھر ہے اور جو شخص مسجد کو اپنا گھر بنائے اللہ اسے رحمت اور مہربانی کے باعث پل صراط سے گزار کر اپنی رضامندی اور پھر جنت تک پہنچانے کی ضمانت دیتے ہیں سبحان اللہ علامت قیامت سے یہ بھی ہے کہ لوگ مسجدوں کی تعمیر و خوبصورتی میں شیخی اور فخر کریں گے ابو داؤد نسائی ابن ماجہ لوگوں پر ایک زمانہ ایسا آئے گا کہ ان کی دنیاوی باتیں مسجدوں میں ہوں گی تم ان لوگوں میں نہ بیٹھنا کہ ایسے لوگوں کی اللہ کو ضرورت نہیں سبحان اللہ اکبر سیدنا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ناظرین اب تک لیے اتنا ہی اپنا خیال رکھیے گا اور اپنے چینل کا بھی اللہ حافظ